I've always believed life is greater with opportunities in my hands. The ground to realize my children's dream. Supporting the family with my own means. With stability. A bit of luxury. A secure future for them. And a fully rewarding life for me. Just the way I planned for it. This program is brought to you by in association with पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन, क्या इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज अब भी मौजूद हैं? क्या इस्लाम इन्वेस्टमेंट को प्रमोट नहीं करता? क्या इस्लामिक इन्वेस्टमेंट के मिसकॉन्सेप्शंस को कभी दूर किया जा सकता है? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ ईमान पाकिस्तान. आई एम तलाल जिलानी एंड टुगेदर वी मीन बिजनेस. जैसा कि आप जानते हैं, ईमान पाकिस्तान आपको एक ऐसे सफर पे ले जाता है जहां मॉडर्न बिजनेस करता है कारोबार शरिया के ऐन मुताबिक. आज लोगों की प्रेफरेंसेस चेंज हो चुकी हैं, उनकी जरूरतें बदल चुकी हैं. आज हर किसी को अपने फ्यूचर सिक्योर करने की पूरी तमीज है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट कल्चर बढ़ता चला जा रहा है. अब चूंकि इन्वेस्टमेंट कल्चर बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है ऑप्शन देखने में आएंगे. कई मरतबा ये ऑप्शन आपकी जिंदगी को आसान बना देते हैं और कभी कभार ज्यादा हो जाएं तो ये ऑप्शन कंफ्यूजन क्रिएट कर देते हैं, क्योंकि अब ऑप्शन सिर्फ पाकिस्तान तक ही महदूद नहीं है. आइए इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए अपने गेस्ट के साथ कुछ डिस्कशन करते हैं. इस वक्त स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब राहील इकबाल साहब. अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो. राहील इकबाल साहब सीईओ हैं ईमान फाइनेंशियल सर्विसेज के, जो कि एक लीडिंग शरिया एडवाइजरी कंपनी है. इन्होंने एक बुक भी लिखी है इस्लामिक सुकूक पे, जिसको बैंकिंग सेक्टर ने काफी सराहा है. सर, प्लेजर हैविंग यू ऑन द शो सर. थैंक यू. इनके साथ साथ मौजूद हैं फैसल अब्दुल्ला साहब. अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो. फैसल साहब सीईओ हैं बीएमसी पाकिस्तान के, जो कि साउथ एशिया की लीडिंग कंटेंट डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है. सर, प्लेजर हैविंग यू ऑन द शो सर. इनके साथ साथ मौजूद हैं हमारे पास सलमान अहमद शेख साहब. अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो. सलमान अहमद शेख साहब प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं हलाल तमवील के और करंटली आईबीए के रिसर्च एसोसिएट भी हैं. सर, प्लेजर हैविंग यू ऑन द शो. आइए शो का आगाज करते हैं. जैसे कि आप लोग टॉपिक तो समझ ही गए, लेट्स हैव अ क्विक रीकैप कि सलमान साहब, अगर मैं आपसे पूछूं कि पाकिस्तान की करंट इकोनॉमिक सिचुएशन क्या है तो इसका क्या जवाब देंगे? यकीनन हम अगर पाकिस्तान की इकनॉमी के इंडिकेटर्स देखें तो हमारे यहाँ हमेशा ही सेविंग्स जो है वो इन्वेस्टमेंट के मुकाबले में कम रही हैं, और सेविंग और इन्वेस्टमेंट का ये जो गैप होता है ये फिर गवर्नमेंट के बजट डेफिसिट की सूरत में हमारे पास एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है. बैलेंस ऑफ पेमेंट की हमारे पास जो है, एज अ होल अगर मैं देखूं, मतलब कि नॉट पर्टिकुलरली सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट की बात करूं, तो एज अ होल इकोनॉमिक पिक्चर है क्या पाकिस्तान की इस वक्त? पाकिस्तान की अभी जो इकोनॉमिक पिक्चर है उसमें जो हम इन्वेस्टमेंट की अगर बात करें तो बड़ी ग्लूमी पिक्चर है. अच्छा. हमारे यहाँ अगर देखें तो इन्वेस्टमेंट जो है वो पिछले 2-3 साल में काफ़ी कम हो गई है, और ये एक बहुत बड़ा रीज़न है पाकिस्तान की इकोनॉमी के अभी जो परफॉर्मेंस है उस पर उसके बड़े नेगेटिव इम्पैक्ट आए हैं. और हमारा जो जीडीपी है जो पिछले 2 साल में कोई बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं कर रहा, तो उसका एक बड़ा रीज़न ये भी है कि हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट, चाहे वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो या लोकल इन्वेस्टमेंट हो, तो वो काफ़ी कम हो गई है. जी, ठीक है. तो इसी वजह से आप कहते हैं कि जीडीपी इस तरह बढ़ नहीं रहा हमारा जिस तरह नॉर्मली बढ़ना चाहिए. सलमान साहब, सॉरी फैसल साहब, अगर आपसे भी मैं यही सवाल पूछूं कि करंट इकोनॉमिक पिक्चर को हम किस तरह डिस्क्राइब कर सकते हैं? जी, ज्यादा डिसएग्रीमेंट तो हो नहीं सकता सलमान से. सलमान ने आई थिंक सारे वैलिड पॉइंट्स कवर कर लिए, जिसके अंदर एज ही राइटली सेड कि फॉरेन और लोकल इन्वेस्टर्स जो हैं वो इस वक्त उस तरह इंटरेस्ट नहीं ले रहे पाकिस्तान में जैसे लेना चाहिए. अच्छा. आई थिंक उसमें एक चीज जो ऐड की जा सकती है वो ग्लोबल इकोनॉमिक क्राइसिस है. आई थिंक 2008. सर, ग्लोबल है तो फिर पाकिस्तान का क्या कसूर है? जी बिल्कुल. आई थिंक 2008 के बाद किसी भी मुल्क को फॉरेन इन्वेस्टमेंट का पाए अपनी तरफ खींचने के लिए ज्यादा मेहनत करनी है बनस्बत पहले के. ठीक है. क्योंकि अब वो पाए जो है वो श्रिंक हो गया, and I'm sure every other country is vying for that same pie. So now it is even more difficult to bring that money back into Pakistan for investment. However, at the same time,
Just one, there are a couple of positive things about the economy as well. جس میں ایک چیز جو ہم بالکل کلیئرلی دیکھ رہے ہیں پچھلے 2 سال سے کہ جو فارن ریمیٹنسز دیٹ از پاکستانی سٹنگ آؤٹ سائڈ ہو سینڈنگ دا منی اٹ از سرٹنلی آن دا انکریز which I think is a good positive sign for an economy like پاکستان کیونکہ ہماری کافی ڈپینڈنس ہوتی ہے اس ریمیٹنس کے اوپر سرپرائزنگلی جس کی وجہ سے ہم نے تھوڑا سا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس بھی دیکھا فار اے وائل اور چیزیں کچھ بہتر بھی ہوئی لیکن بہرحال آئی تھنک انفلیشن از اسٹل اے میجر کنسرن فار دس کنٹری. مطلب اگر اکنامکس کی بات کریں تو انفلیشن تو صاف واضح ہے. ایبسولوٹلی. اور اب وہ واپس سے ڈبل ڈیجٹ ہو گئی ہے. کچھ مانیٹری لوزنگ ہوئی تھی جس سے یہ فیلر آیا تھا مارکیٹ میں کہ جی اب چیزیں جو ہے امپروو ہوں گی لیکن آئی ڈونٹ نو اب ود دا نیو انفلیشن فگرز کہ ہم فردر لوزنگ کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے. تو اوور آل آئی تھنک اٹس going to be a tight situation for next 6 to 8 months but let's hope that things will improve. ٹھیک ہے. اگر یہی چیز میں انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے پوچھوں جیسے سر نے مینشن کیا ہے تو راہیل صاحب آپ کیا کہیں گے کرنٹ اکنامک پکچر کو ہم کس طرح ڈسکرائب کر سکتے ہیں؟ دیکھیے جیسے سلمان صاحب اور فیصل صاحب نے کہا کہ اکنامک سچویشن اوور آل گلوبل اکنامک سچویشن اس طرح سے تھی کہ فارن انویسٹمنٹ یا لوکل انویسٹمنٹس اس کو کیٹر نہیں کر پا رہی تھی اینڈ سب جگہ پہ یہ شارٹ فال آیا تھا. فیصل صاحب نے ایک پوائنٹ اچھا ایڈ کیا کہ پیپل ور ایکسپیکٹنگ کہ یار وی آر گوئنگ ٹوورڈ سم تھنگ بیٹر اور ٹوورڈ اے پازیٹیو وے. ہاؤ ایور جو انفلیشن کے نمبرز جو آ رہے ہیں اور جو آئیں گے فار دا نیکسٹ 6 to 9 months وہ پھر ایک نیگیٹو ایسپیکٹ کو کیٹر کر رہے ہیں. یہ جو سر سوری انٹرپٹ کر رہا ہوں کی بات کو آپ کہہ رہے ہیں کہ پازیٹیو ایسپیکٹ آیا تھا لوگوں میں ایک فیلر آیا تھا کہ ایک پرسپشن والا ایک لوگ سوچ رہے تھے. میں پوچھنا چاہ رہا ہوں اس پرسپشن کی وجہ کیا تھی؟ دیکھیں اس میں بہت ساری چیزیں تھیں. دیر ہیز ٹو بی سم تھنگ جو لگے ان کو. فار ایگزامپل ایک بزنس کمیونٹی ہے وہ 3-4 سال سے اتنی نیگیٹو ہو گئی تھی ان کا اسٹانس بہت نیگیٹو تھا. دے ہیڈ ٹو کم ٹوورڈس پازیٹیو. مطلب کہ ایک ہر بزنس کی ایک لمٹ ہوتی کہ وہ اس میں انویسٹمنٹ نہیں کرنا چاہتا یا ایکٹیویٹیز کو اتنا پروموشن نہیں مل رہی تھی ڈیورنگ دیٹ کہ اوور آل سب کے بزنس ڈاؤن تھے. بٹ میرے حساب سے وہ پازیٹیو پرسپشن اس لیے آ رہا تھا کہ ایوری بزنس ہیز اے لمٹ. ٹھیک ہے کہ اب وہ بولتا ہے کہ ایک اونر ہے بزنس اونر کہ ٹھیک ہے میں ابھی تک تو کنٹین کر رہا تھا ناؤ آئی ہیو ٹو اسٹارٹ تھنکنگ پازیٹیو کہ میں آگے بھی بڑھنا ہے. آئی کین ناٹ اسٹے ایٹ دا سیم پوائنٹ فار دا نیکسٹ 3 years جو میں بیٹھا ہوا تھا. تو آئی ہیو ٹو موو فارورڈ. تو ہی وانٹیڈ ٹو موو فارورڈ. دا بزنسز وانٹ ٹو موو فارورڈ ان اے پازیٹیو وے. ایون دا گورنمنٹ وانٹس ٹو موو فارورڈ کیونکہ گورنمنٹ کی آپ دیکھیں پوزیشن یہ ہے کہ دے کمنگ ان دا لاسٹ ایئرس الیکشن سے پہلے یہ لاسٹ میں آ رہے ہیں تو دے ہیو ٹو امپروو دیئر نمبرز. تو ایک پازیٹیو ایسپیکٹ آ رہا تھا بٹ انفارچونیٹلی کچھ ایسے فیکٹرز ہیں مائکرو اکنامک فیکٹرز ہیں جو کہ اس کو نیگیٹو کر رہے ہیں. یعنی کہ میں اس پرسپشن پہ گورنمنٹ کی پرسپشن زیادہ مطلب کہ میجر رول پلے کرتی ہے اس پرسپشن پہ جو پبلک میں پھیل گئی ہے. پبلک اینڈ بزنس آف کورس جب تک بزنس کا پرسپشن پازیٹیو نہیں رہے گا دے ول ناٹ میک پرائیویٹ انویسٹمنٹس. اور جب تک پرائیویٹ انویسٹمنٹس نہیں ہوں گی تو وہ پھر لوگ کا پیسہ جیسا ویلتھ ڈسٹریبیوشن میں پرابلم آنا شروع ہو جاتا ہے آپ کے سیونگز میں پرابلم آنا شروع ہو جاتا ہے. تو دیٹ از دا کور تھنگ کہ بزنسز have to take a positive stance. The government has to support them and the public have to support the whole industry and government by promoting investment and saving culture. Sir, investment اور saving کی آپ نے بات کی. جہاں تک میں جانتا ہوں کور اگر بات کریں تو saving culture can not actually generate some economic activity in the environment جبکہ انویسٹمنٹ کلچر کر سکتا ہے. تو یہ کیا ایک بنیادی فرق اگر میں آپ سے پوچھوں کہ انویسٹمنٹ اور سیونگ کلچر میں کیا بنیادی فرق ہیں تو کیا کس طرح آپ ہائی لائٹ کریں گے ان چیزوں کو؟ دیکھیں ایک لے مین کے لیے یا ایک کنونشنل اس کے اندر جو ایک عام آدمی سوچتا ہے وہ زیادہ تر کیا کرتا ہے کہ سیونگ اور انویسٹمنٹ کو ایک انٹرچینجبل ورڈ کی طرح یوز کرتا ہے. بالکل ایک جیسا. ہاؤ ایور اس میں ایک بہت بڑا فرق ہے. سیونگ از بیسکلی کہ جو آپ نے جو چیز بچا لی آپ بزنس ہیں تو آپ نے جتنا پیسہ اپنا پروفٹ کر لیا دیٹ از یور سیونگس. ٹھیک ہے. یا آپ ایک عام آدمی ہیں تو آپ کی ایک انکم ہے ایک سیلری ہے جتنا آپ نے اس میں سے بچا لی سیلری خرچ کرنے سے دیٹ از یور سیونگس. تو یہ تو ایک ایکٹ ہے بچان ایک چیز آپ کی انکم یا کوئی سیلری ہو ایک عام آدمی کے لیے اس نے جو چیز بچا لی اس کے لیے سیونگز ہے. ٹھیک ہے. اب بات یہ ہے کہ سیونگس تو آپ نے کر لی سیونگ ول بی ان کیش. تو اب آپ انویسٹمنٹ جب بات کرتے ہیں تو انویسٹمنٹ از ہاؤ یو ڈپلوائے یور سیونگس. Either it could be a fixed return savings, it could be a variable return savings, either you can put your money into stock market as a saving or as an investment. تو investments کے multiple آپ کے پاس options ہوتے ہیں.
how you want to utilize your savings, that is what basically is How called you want to investment. utilize your saving is an investment. And there are different kind of investment options. जैसे आपने शुरू में कहा कि अब तो बहुत सारे options आ गए बिल्कुल, अब तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद है हैं. ऑप्शंस. तो ये चीज, investments are the options where you want to utilize your savings. That's the basic difference. अच्छा, सलमान साहब, एक सवाल कि चूंकि हम ये जानते हैं कि इस्लामिक कल्चर जो है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी को प्रमोट करता है, इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करता है, ना कि सिर्फ अपनी सेविंग्स को. ज़ख़ीरा अंदोज़ी को तो मना ही किया गया. तो आप क्या समझते हैं पाकिस्तान जैसी इस्लामिक मुमलिकत में, जो कि इस वक्त वाकई एक इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रही है, जैसे फैसल साहब ने हमें बताया, तो क्या समझते हैं आप कि इसके लिए इन्वेस्टमेंट कल्चर या सेविंग कल्चर कितना इंपॉर्टेंट है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर हम जो सक्सेसफुल स्टोरीज है हमारे पास कुछ इकोनॉमीज की, अगर उनका जायजा लें तो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशो बहुत ज़्यादा है और ये उनकी कामयाबी की एक वजह भी है. तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम इन्वेस्टमेंट कल्चर को प्रोमोट करें. और इस्लामिक इन्वेस्टमेंट्स में एक जो ख़ास बात है वो ये है कि यहाँ पे रिस्क का एलिमेंट निस्बतन कम है. इस तरह के हम जो इन्वेस्टमेंट करते हैं वो बैक्ड बाय रियल एसेट होती है, तो उसमें हमें ये सहूलत हासिल है कि उसमें जो वॉलेटिलिटी है वो कम है. इसी तरह अगर हम देखें कि हमारे यहाँ जो इस्लामिक इक्विटी इन्वेस्टमेंट्स के ऑप्शंस हैं तो उसमें हमारे पास KMI एक इंडेक्स है जो हमें ये बताता है कि मिसाल के तौर पे अगर हम इस्लामिक स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हमें उसमें क्या रिटर्न मिल रहा है. तो अगर आप देखें तो KMI का जो रिटर्न है वो KSE से भी ज़्यादा है पिछले 3 सालों में. तो ऑप्शंस भी मौजूद हैं और वो ऑप्शंस वायबल भी हैं. मैं ये कहना चाह रहा था कि वो ऑप्शंस वायबल भी हैं. और नहीं, ऑप्शंस तक तो मुझे समझ आ गया, लेकिन इन्वेस्टमेंट कल्चर को ही प्रमोट किया गया है ना. और पाकिस्तान जैसी इस्लामिक मुमलिकत में तो जो इस्लामिक शरिया पे बेस्ड भी है, तो इसमें इन्वेस्टमेंट कल्चर की क्या इंपॉर्टेंस है? इन्वेस्टमेंट कल्चर, सेविंग कल्चर नहीं, इन्वेस्टमेंट कल्चर की क्या? इन्वेस्टमेंट कल्चर की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. इस्लाम ज़ख़ीरा अंदोज़ी को मना फरमाता है और उसको नापसंदीदगी के एतबार से देखता है. सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ का इस्लाम कायल है. इसी तरह अगर आप देखें कि कुरान में सूरह हशर की जो 7वीं नंबर आयत है उसमें हिदायत दी गई है कि ये जो दौलत हमें हासिल है ये हमारे चंद दौलतमंद हजरात ही के अंदर सिमटी ना रहे. इस्लाम सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ को फ़रोग देना चाहता है. उसमें जो हिदायत हमें मिलती है तो उसमें सबसे पहले तो हमें इन्फाक की हिदायत मिलती है और फिर वो लोग जो इन्फाक से आगे बढ़ के अपने लिविंग स्टैंडर्ड्स को भी इम्प्रूव करना चाहें तो उन्हें सरमायाकारी की तरफ रगबत दिलाई गई है. और उसमें एक और जो रोल प्ले करता है वो ज़कात का सिस्टम है कि अगर हम अपनी दौलत को गैर इस्तेमाल शुदा हालत में रखें तो हर साल 2.5% ज़कात हमें उस पर देनी होगी. मतलब इन दिस वे और दी अदर सर्कुलेशन. अगर हम चाहते हैं कि हमारी दौलत जो है वो कम ना हो, उसमें इरोजन ना हो, तो हमें इन्वेस्टमेंट करना लाजमी है. नहीं तो वो चीज़ ज़कात की सूरत में हमसे निकल जाएगी और वो सोसाइटी में सर्कुलेट करेगी. तो सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ जो है वो इस्लाम प्रोमोट करता है हमेशा से. जी बिल्कुल. तो मतलब कि पाकिस्तान के लिए स्पेसिफिकली आप क्या कहेंगे कि पाकिस्तान में ये चीज, क्योंकि इतनी आम है नहीं है पाकिस्तान में चीज, इनफैक्ट सेविंग कल्चर को ज्यादा प्रमोट किया जाता है यहाँ पर पाकिस्तान में. पाकिस्तान में इसकी ज्यादा जरूरत है क्योंकि वो कहते हैं कि बुरे वक्तों के लिए काम आएगी. जी, पाकिस्तान उन कंट्रीज में है कि जहाँ पे इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा है. जैसे सर ने कहा भी कि डबल डिजिट में हमारे यहाँ इन्फ्लेशन है. तो अब अगर हम चाहते हैं कि हम इन्फ्लेशन से ज़्यादा रिटर्न्स अगर हासिल करें तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अपने पैसे को या दौलत को जो हमारे पास मौजूद है उसको किसी ऐसे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में लगाएं कि जहां से हमें ऐसे रिटर्न मिल सकें जो इन्फ्लेशन से ज़्यादा हमें रिटर्न प्रोवाइड कर सकें ताकि हम इन्फ्लेशन को बीट कर सकें. तो हमारे लिए तो इसकी इससे भी ज़्यादा अहमियत है बनिस्बत डेवलप कंट्रीज़ के कि जहाँ पे इन्फ्लेशन को इतना बड़ा प्रॉब्लम, आज तक इतना बड़ा कोई प्रॉब्लम नहीं है. अच्छा. तो हमारे यहाँ तो इसकी और भी ज़्यादा ज़रूरत है कि अगर हम चाहते हैं कि हमारी दौलत में इरोजन ना हो तो हम इन्वेस्टमेंट की तरफ जाएं और अपनी जो परचेजिंग पावर है अपनी वेल्थ की उसको गिरने से बचाएं. बिल्कुल बिल्कुल. मैं एक इसमें सलमान साहब ने एक अच्छी बात की, मैं इसमें एक चीज़ ऐड करूंगा कि देखें जब आप इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज की बात करते हैं तो बेयर इन माइंड फर्स्ट कि अगर आपके सेविंग का कल्चर नहीं होगा, दैट आई फील, अगर सेविंग का कल्चर नहीं होगा, लोग पैसा नहीं उसको सेव करेंगे तो इन्वेस्टमेंट भी नहीं होगी. तो इट गोज हैंड इन हैंड. तो ये मैं चीज जो इस शो के व्यूअर्स हैं ये आपने ये बताना है कि ये अलग चीज नहीं है. सेविंग्स का कल्चर और फिर सेविंग्स की डिप्लॉयमेंट कैसी होनी चाहिए, दैट इज इंपॉर्टेंट. अगर सेविंग्स होंगी आपकी तो उसको आप डिप्लॉय कर सकोगे और कहाँ डिप्लॉय करना है, दैट इज व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड कि सही जगह पे हो, शरिया कंप्लाइंट इन्वेस्टमेंट्स में हो, आपके शरिया कंप्लाइंट इस्लामिक बैंक्स हैं उनके साथ की जाए ताकि इंडस्ट्री को प्रमोशन मिले. सर डिप्लॉय को तो सवाल एक सेपरेट रख लें, आई विल बी कमिंग टुवर्ड्स दैट. इस वक्त अगर मैं ये बोलूं कि आपने बोला सेविंग होगी तो इन्वेस्टमेंट होगी, तो फिर सेविंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी में क्या फर्क हुआ? देखिए सेविंग्स के होता यह है कि आपने पैसा तो बचा लिया, ठीक है, आपने कम खर्च किया, पैसे बचा लिया, अब आप उस पैसे करते क्या है? पैसे आप रोक के रख लेते हैं और वो सर्कुलेशन में नहीं आता,
یا پھر آپ سرکولیشن میں لاتے ہیں تھرو ڈفرینٹ آپشنز, انویسٹمنٹس, بینک ڈپازٹس, آپ کے اسٹاک مارکیٹ انویسٹمنٹس, آپ کی پرائیویٹ ایکویٹی انویسٹمنٹس, بزنس میں انویسٹ کر دیا آپ نے, کچھ اور آپشن میں انویسٹ کر دیا, یا گورنمنٹ ایون جو اسلامک گورنمنٹ سیکورٹیز ہوتی ہے اس میں انویسٹ کر دیا ٹو برنگ اپ نیو انفراسٹرکچر. لیکن سر مطلب یہ بات تو یہ کلچر میں عام اتنی ہے نہیں نا. واٹ ایور دے سیو از ایکچولی فار دا فکس ریٹرن اور فکس اماؤنٹ آف منی جو ان کو مل جائے منتھ میں. ہمارے پاس تو یہ کانسیپٹ ہے نا, یہ کلچر ہے نا ہمارے پاس تو یہ کلچر نہیں ہے. If I can intervene, دیکھیں آپ جو بات کر رہے ہیں اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے. If you are the, let's say you are the one who's saving the money and you put that money in a Islamic bank and you say کہ جی مجھے فکس ڈپازٹ چاہیے, تو اس میں بھی انویسٹمنٹ کا ایک عنصر یہ آتا ہے کہ وہ فکس ڈپازٹ جو آپ دے رہے ہیں بینک کو, اس کے اگینسٹ بینک نے کسی نہ کسی کو لینڈنگ کرنی ہے ٹو آپریٹ. تو وہ پیسہ بھی ایونچولی کسی انویسٹر کے پاس جانا ہے, اب چاہے وہ بزنس کرے یا وہ اس کو کرے. آئی تھنک واٹ راہیل از ٹرائنگ ٹو سجیسٹ از کہ ہاؤ یو ڈو دیٹ انویسٹمنٹ. ناؤ دیٹ انویسٹمنٹ کوڈ آلسو بھی کہ آپ سمپلی جا کے ایک سیونگ اکاؤنٹ کھول لیں کسی بھی بینک کے اندر, اور وہ پیسہ جو ہے ان ریورس جو ہے کوئی اور جو ہے بینک سے لے جائے ان ٹرمز آف اے لون, اور اس سے جا کے وہ جو ہے بزنس رسک لے. بالکل, یہ بھی ایک ایکٹیویٹی میں دس از این اکنامک. اسی وجہ سے جو کنفیوژن شاید تھوڑی سی ہو رہی ہے وہ یہی کہ سیونگ از ایکویولنٹ ٹو انویسٹمنٹ, ٹو بی آنیسٹ فرام این اکنامک پرسپیکٹو. If you are not the one who's investing, then someone else is doing it on your behalf. اگر آپ ایک کرنٹ اکاؤنٹ میں آپ اپنے کل 1 million روپیز چھوڑ دیتے ہیں تو صحیح ہے, مے بی یو آر ناٹ ارننگ اینی اکنامک ریٹرن فرام اٹ, لیکن بینک از سرٹنلی ڈوئنگ دیٹ. بالکل, کیونکہ بینک نے اس کے اگینسٹ جو ہے کسی نہ کسی کو لون جنریٹ کرنا ہے. تو آئی تھنک واٹ راہیل از ٹرائنگ ٹو ٹیل یو از, اور واٹ سلمان آلسو سجیسٹڈ, کہ آپ جب یہ انویسٹمنٹ ڈیسیجن لیں, جب آپ اپنے پیسے کہیں رکھیں یا آپ اپنی سیونگ کہیں رکھیں, تو وٹ یو شوڈ بی ورڈ اباؤٹ کہ ایم آئی ایبل ٹو بیٹ دا پیرٹی, ایم آئی ایبل ٹو کیپ دا ایروژن آؤٹ آف مائی منی, اور میری انویسٹمنٹ ایسی جگہ جا رہی ہے جہاں پہ مجھے پراپر ریٹرن مل رہا ہے. پراپر ریٹرن. اچھا, سب سے امپورٹنٹ جو سوال سر میں مطلب کہ اس سلسلے میں پوچھ سکتا ہوں وہ یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں کرنٹلی اگر میں شریعہ کمپلائنٹ انویسٹمنٹ کی بات کروں, وچ از دا پراپر وے, شریعہ کمپلائنٹ, تو اس وقت فی الوقت ہمارے پاس ہیں کیا اپرچونیٹیز پاکستان میں شریعہ کمپلائنٹس, اگر امپورٹنس اس کی بولوں تو. This is a fantastic question. I think this question requires a lot of detailed analysis and answer from anyone. It could be Salman who can add up and Raheel who can add up on this. میرا اپنا پرسپیکٹو یہ ہے کہ انویسٹمنٹ آپشنس ملٹیپل ہیں, چاہے وہ شریعہ کمپلائنٹ ہو یا وہ نان شریعہ کمپلائنٹ ہو. ٹھیک ہے, صحیح ہے. یہ ایک انڈیویجول کی چوائس ہے کہ وہ اپنے آپ کو کس طرف سے الائن کرتا ہے. ایک ایگزامپل آئی تھنک سلمان نے بہت اچھی دی جی, KMI30 از پرفارمنگ اے لاٹ بیٹر دین KC100. But if we look at the components which are part of KMI30, which as per the Sharia scholars, the Sharia compliant companies are also the blue chip companies of Karachi Stock Exchange. ٹھیک ہے. سو اگر میں ایک انویسٹر ہوں اور میں نے یہ ڈیسیجن لے لیے, ایک کانشیس ڈیسیجن ایز اے مسلم میں نے لے لیے کہ جی میں نے صرف شریعہ کمپلائنٹ اسٹاکس کے اندر کام کرنا ہے, تو مجھے کوئی دنیا سے نرالی کمپنی میں تو جا کے کام کرنا نہیں ہے. I still have to buy the same OGDC, I still have to buy the same PPL, eventually. I still have to buy the same FOGI. The only difference is کہ as per the Sharia advisors, وہ particular companies جو ہیں وہ Sharia compliant ہیں. I think problem جو زیادہ لائے کرتا ہے ہمارے ملک کے اندر وہ یہ ہے کہ the realization that what is Sharia compliant and what is not Sharia compliant. Sir, یہی تو develop کرنا ہے. is where the difference is being created. چاہے وہ سیونگ اکاؤنٹ ہو, آپ کسی اسلامک بینک میں کھول لیں یا آپ کسی کنونشنل بینک میں کھول لیں, پروبیبلی دا ریٹرنز آر سملر. آپ کسی میوچل فنڈ میں انویسٹ کر لیں. انفیکٹ آج کل جو میری انفارمیشن ہے اس میں تو اسلامک میوچل فنڈز آر ڈوئنگ اے لاٹ بیٹر دین دا کنونشنل میوچل فنڈز. بالکل, بھائی صاحب اسی چیز پہ میرے خیال سے کام کر رہے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ کہ آپشنس وہی ہیں جو ایک کنونشنل انویسٹر کے پاس ہیں. اب مسئلہ صرف یہ ہے کیونکہ اسلامک فائنینس جو ہے ایک نیو اینڈ گروئنگ ایریا ہے, اس کے اندر اویلیبلٹی آف انفارمیشن اس طرح پرولیفک نہیں ہے جس طرح کنونشنل میں ایک بندے کو کلیئرلی کنونشنل بینک سمجھا سکتا ہے. اینڈ آئی تھنک اس میں وی کانٹ بلیم اینی ون.
we can only blame the age. Sir, by the way, we can blame a lot of people for that. سلمان صاحب آپ سے ایک سوال کہ یہی چیز اگر انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز کا میں پوچھوں تو فی الوقت پاکستان میں انویسٹمنٹ اپرچونیٹی شریعہ کمپلائنٹ کون کون سی ہیں؟ شریعہ کمپلائنٹ اپارچونیٹیز ملٹیپل ہیں، جیسے سر نے کہا. میں اگر نام بھی لینا چاہوں تو ہمارے ہاں بہت سے لوگ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صرف بینک میں جا کے اکاؤنٹ کھول کے ہی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. حالانکہ اس کے بیونڈ بھی انویسٹمنٹ کے بہت سارے آپشنز ہیں. جیسے کہ اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ حلال اسٹاکس کی جو لسٹ ہے، اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس میں جو اسٹاکس ہیں، جیسے سر نے کہا کہ وہ بلو چپ کمپنیز ہیں، اور ان کی اگر ایگریگیٹ پرفارمنس دیکھیں جو کہ KMI 30 انڈیکس ہمیں جس کا کہ ایک جائزہ پیش کرتا ہے، تو وہ پچھلے 3 سال میں KSE 100 سے زیادہ اچھا پرفارم کر رہی ہیں. تو حلال اسٹاکس ہوئے ہمارے پاس انویسٹمنٹ کے لیے. اچھا، انہی حلال اسٹاکس میں اگر ہم خود نہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے تو میوچل فنڈز ہیں جو ان حلال اسٹاکس میں ہی انویسٹمنٹ کرتے ہیں. تو ہمارے پاس اسلامک میوچل فنڈز ہیں کہ جو صرف حلال اسٹاکس میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں یا سکوک میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں. تو ہمارے پاس سکوک ایک الٹرنیٹو ہے، اور سکوک جو ہے وہ کارپوریشنز بھی ایشو کرتی ہیں، اور گورنمنٹ نے بھی ماضی میں کافی سارے سکوک ایشو کیے ہیں. ابھی حال ہی میں ایک سکوک ایشو کیا ہے گورنمنٹ آف پاکستان نے بھی. تو انویسٹمنٹ کے آپشن ملٹیپل ہیں. اس کے علاوہ خود ہم اپنی سرمایہ کاری بھی کر سکتے ہیں، اور اس کی طرف بھی رغبت دلائی گئی ہے کہ ہم خود اپنے بزنسز بھی اسٹارٹ کر سکتے ہیں. آپ نے سکوک کی بات کی نا، تو اس کا مطلب ہے کہ سکوک کی جہاں بات آ گئی تو وہ اسلامک ہی ہو گئے نا، ہمارے فنڈ اسلامک فنڈز کی بات ہو رہی ہے. جی بالکل. تو راہیل صاحب بریک کے بعد سکوک کے بارے میں آپ سے پوچھا جائے گا. آپ نے کو ایڈٹ بھی کی ہے بک، تو انشاءاللہ راہیل صاحب کچھ اور انسائٹ دیں گے ہمیں سکوک کے بارے میں. ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد. This program is brought to you by in association with I've always believed life is greater with opportunities in my hands. The ground to realize my children's dream. Supporting the family with my own means. With stability. A bit of luxury. A secure future for them. And a fully rewarding life for me. Just the way I planned for it.